أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میری طرف سے تمام دوستوں کو تمام مسلمانوں کو آج کا جمعہ بہت بہت مبارک ہو آج کے دن کا آغاز اللہ رب العزت کے مبارک نام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر لاکھوں کروڑوں درود و پاک کے ساتھ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھیں اور زیادہ سے زیادہ عبادات کا اہتمام کریں تسبیحات کریں اور اللہ رب العزت کے احکامات اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں کو اپنی زندگی میں ڈھال بنانے کی پوری کوشش کریں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ سابقہ جمعہ المبارک سے لے کر آج کے جمعہ تک کے جتنے بھی ہمارے چھوٹے بڑے گناہ ہیں اللہ پاک ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرمائے اور آدم علیہ السلام سے لے کر آج جن تک کے مسلمان مرد عورتیں بچے بوڑھے یا میرے والد صاحب سمیت سے دنیا فانی سے اللہ رب العزت کے حضور پہنچ چکے اللہ پاک ان تمام کی مغفرت فرمائے اور اللہ پاک ان تمام لوگوں کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اللہ پاک ہمیں بھی موت سے پہلے پہلے موت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ پاک ہمارے زندگیوں کے اندر جان مال عزت آبروؤں کے اندر بہت زیادہ خیر اور برکت عطا فرمائے اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری دنیا میں بھی مدد فرمائے اور ہماری آخرت کے تمام معاملات کے اندر ہماری بہت زیادہ مدد فرمائے آمین سم آمین تمام دوستوں کو ایک مرتبہ پھر آج کا جمعہ بہت مبارک ہو ہمیں خصوصی طور پہ اپنی دعاؤں کے اندر بہت زیادہ یاد رکھیے گا اور یہ ویڈیو جمعہ المبارک کے حوالے سے بنائی ہے تو جو سے میں نیو یوزر ہوں ان یوٹیوب چینل کے اندر سو کائنڈلی تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور مجھے لائک کریں اور مجھے جو سے سپورٹ کریں بہت بہت شکریہ اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے آمین